السلام علیکم میرے بھائی دوستو، یہ چاولا مارکیٹ ہے اور ہریانہ کٹن کے نام سے شاپ ہے ہمارا، تو ادھر آپ کو ہر ورائٹی ملیں گی۔ اور یہ ہمارا کیمرہ مین آپ کو صحیح طریقے سے دکھا رہا ہوگا، ماشاء اللہ سے یہ پردے آپ کو ہر قسم کے ملیں گے سستے میں، ہول سیل ریٹ میں۔ دوست راج ہے، اور یہ سارے ریڈی میڈ پردے ہیں، آپ کو ہر قسم کی ہر ورائٹی آپ کو ملے گا۔ پاکستانی کپڑا چاہیے، جکارڈ میں چاہیے، جس ٹائپ کے سارے آپ کو مل جائیں گے۔ یہ جکارڈ کے پردے ہیں، یہ اس کا پرائز کیا ہے؟ یہ تقریباً 1500 کے حساب سے دیتے ہیں ہم، لیکن آپ لوگوں کے لیے لگا دیں گے۔ اگر یوٹیوب کے ذریعے سے آپ لوگ آؤ گے تو ان شاء اللہ کم سے کم ریٹ لگا دیں گے۔ باقی اسی میں اس طرح ہر جگہ کے حساب سے ورائٹی آپ کو مل جائے گا یہاں پہ۔ یہ بنارس میں ادھر جو ہے نا آپ کو یہ چیزیں زیادہ ملیں گے، یہ وہاں کی کوالٹی ہے۔ باقی اس طرح یہ تنسل کپڑا ہے، یہ نرسری وغیرہ میں آپ کو ملے گا، لیکن یہاں پہ ہمارے پاس بہت مناسب جائز ریٹ میں آپ کو ملے گا۔ لاٹ ملاتے ہیں تو ریٹ ہمیں مناسب اور جائز پڑتا ہے۔ اور اس طرح یہ نیٹ کے ہوتے ہیں، یہ بھی انشاءاللہ بہت مناسب جائز ریٹ میں آپ کو دیں گے۔ استر کے ساتھ بنے ہوئے چاہیے بنے ہوئے مل جائیں گے، یا آپ کو اپنے سائز کے حساب سے بنانا ہے آپ اپنے سائز کے حساب سے بھی بنا سکتے ہو۔ جیسے اس کا یہ والا ہے، اس کا کلر، یہ ڈیزائن ہے، اس میں یہ بلو والا ڈیزائن ہے، یہ والا ڈیزائن ہے، یہ سب آپ کو ریڈی میڈ بھی مل جائے گا، اور آرڈر میں بنانا ہو اپنے سائز کے حساب سے تو اس حساب سے بھی آپ کو مل جائے گا۔ باقی ان شاء اللہ ریٹ آپ کو کافی مناسب جائز ریٹ میں ملے گا۔ جزاک اللہ، اللہ آپ کو خوش رکھے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا۔